बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैप्रिकॉर्न बुर्ज जद्दी। कैप्रिकॉर्नियंस, मार्च का महीना आप लोगों के लिए एक कंस्ट्रक्टिव महीना रहेगा। ना सिर्फ कंस्ट्रक्टिव बल्कि एक बड़ी डेवलपमेंट का महीना भी रहेगा, क्योंकि मार्च के महीने के आगाज में ही 3 मार्च को चांद ग्रहण भी है। और ये जो चांद ग्रहण है आप लोगों के उन मामलात को ठीक करेगा या उन पुराने कानूनी किस्म के मामलात को ख़त्म करेगा जो एक अरसे से अटके हुए हैं। अगर आप किसी दूसरे मुल्क में रह रहे हैं और वहाँ पे आप किसी तरह के कानूनी मसले में उलझे हुए हैं तो अब ऐसे मसाइल हल हो सकेंगे। बैरूनी मुल्क से जुड़ा हुआ कोई भी मामला जो एक अरसे से अटका हुआ था, तो ऐसे रुके फंसे मामलात जो सफ़र के साथ जुड़े हुए हैं वो मामलात किसी नहज पे पहुंचेंगे, हल होना शुरू हो जाएंगे। 11 मार्च के बाद आपकी जो शादीशुदा ज़िंदगी है उसके अंदर बेहतरी आएगी। वो तमाम लोग जो अपनी फैमिली से, अपने बीवी बच्चों से दूर रहते हैं, उन्हें अपने बीवी बच्चों के साथ मिलने का मौका मिल सकता है। या फिर कोई ऐसी सूरत हाल बन सकती है कि अगर आपका अपने पार्टनर के साथ रिश्ता ख़राब रहा है पिछले कुछ महीनों में, तो अब वो रिश्ता ठीक होना शुरू हो जाएगा। अज़दवाजी ज़िंदगी में जो तलखियाँ थीं वो तलखियाँ अब ख़त्म हो सकेंगी। और इसके बाद महीने का जो तीसरा हफ्ता है उसके बाद से आपकी जो ज़हनी उलझने हैं वो भी ख़त्म होना शुरू हो जाएंगी। अगर आप कोई नया कॉन्ट्रैक्ट करना चाहते हैं, कोई पैसे की बड़ी लेन देन करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी 20 मार्च के बाद का वक्त ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसलिए देखें कि अब पहले जो 3 हफ्ते हैं, इन 3 हफ्तों में आपको कोई भी नया काम शुरू नहीं करना चाहिए। हाँ, ये वक्त पुरानी फाइलों को दुरुस्त करने का वक्त है, पिछली गलतियों से सबक सीखने का वक्त है, अपनी जो आपकी हिकमत अमली है उसको खुफिया रखने का वक्त भी है। तो जो आपके प्लान्स हैं, जो आपके ख्वाब हैं, वो आपने हर किसी के साथ डिस्कस नहीं करने। आपके ऑफिस में, काम की जगह पर आपने अपने मामलात को बड़ी समझदारी के साथ लेकर चलना है, क्योंकि किसी दूसरे की गलती आपके सर पर आ सकती है। इसलिए आपने जो कोई भी काम करना है अपनी डॉक्यूमेंटेशन मुकम्मल रखें। दूसरी तरफ अगर हम देखें 22 मार्च से लेकर 31 मार्च तक ये आप लोगों के लिए एक गोल्डन विंडो रहेगी। इस अरसे में आप जॉब तब्दील करना चाहते हैं तो आप जॉब तब्दील कर सकेंगे। आपकी प्रमोशन की बात अगर रुकी हुई थी तो प्रमोशन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। तो इस अरसे में आपको प्रमोशन के लिए बात करनी चाहिए, ये वक्त अच्छा होगा। जो लोग कारोबार कर रहे हैं, कारोबारी लोगों के लिए नए कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए भी यह वक्त बहुत अच्छा रहेगा। इसके अलावा आप लोगों के लिए मशवरा है कि 21 मार्च तक आपने ना तो किसी को कर्ज देना है ना ही किसी से कर्ज लेना है। ख़ास तौर पर अगर आप किसी को कर्ज की सूरत में पैसा देंगे तो वो पैसा शायद वापस ना मिले। तो इसलिए पैसे के लेन देन में आपने 21 मार्च तक मोहतात रहना है। और 21 मार्च तक आपने किसी बड़ी स्कीम में पैसा भी नहीं लगाना, बड़ी इन्वेस्टमेंट आपने नहीं करनी, क्योंकि मरकरी की यहाँ पे जो पोजीशन रहेगी ये आपको कुछ शॉर्टकट की तरफ उकसाएगी, लेकिन ये शॉर्टकट आपके लिए अच्छे नहीं होंगे, नुकसानदेह साबित होंगे। हाँ, 25 मार्च के बाद आपको कोई बड़ा माली फ़ायदा भी हो सकता है, कोई डूबी फंसी रकम आपको मिल सकती है, कोई बोनस मिल सकता है। अगर आप प्रॉपर्टी ख़रीदने के बारे में सोच रहे हैं तो भी ये टाइम 25 मार्च के बाद का अच्छा रहेगा। तो मार्च के जो आखिरी 5 दिन हैं ये सौदेबाजी के लिए, डील्स के लिए बहुत अच्छे बेहतरीन रहेंगे।
اگر آپ کی ڈومیسٹک لائف کو دیکھوں تو آپ کی جو ڈومیسٹک لائف ہے اس میں آپ نے اپنے گھر کے بڑے بزرگوں کی صحت پر توجہ دینی ہے، کیونکہ وہاں پر کچھ معاملات تھوڑے حساس ہو سکتے ہیں. آپ کے کسی گھر کے بڑے بزرگ کی صحت تھوڑی خراب ہو سکتی ہے. ویسے بھی گھر کی مرمت پر آپ کا خرچہ ہو سکتا ہے، گھر کی سجاوٹ پر خرچہ ہو سکتا ہے، گھر کی تبدیلی یا گھر کے حوالے کے ساتھ جڑا ہوا کوئی بھی کام، اس پر آپ کے اخراجات بڑھ سکتے ہیں یا اس پر آپ پلاننگ کرتے رہیں گے. وہ تمام لوگ جو محبت کے رشتوں میں ہیں ان کے لیے بھی یہ وقت، خاص طور پر مہینے کے جو آخری دن ہیں، یہ بہت اچھے رہیں گے. اگر آپ کے رشتے کی بات کہیں چل رہی تھی تو رشتے کی بات کو آگے بڑھانے کے لیے 25 مارچ کے بعد کا وقت زیادہ اچھا رہے گا. اور ویسے بھی 25 مارچ کے بعد آپ کسی سیریس ریلیشن شپ میں بھی جا سکتے ہیں. اور اگر آپ پہلے سے رشتے میں ہیں، محبت کے رشتے میں ہیں، تو پہلے جو 3 ہفتے ہیں ان دنوں میں آپ کی کچھ غلط فہمیاں بھی ہو سکتی ہیں، چھوٹی موٹی غلط فہمیاں ہو سکتی ہیں. لیکن ایسا نہیں ہے کہ رشتہ خراب ہو جائے گا، لیکن چھوٹی موٹی غلط فہمیاں ہو سکتی ہیں. ہاں، اس مہینے میں آپ نے اپنے دانتوں کا خیال رکھنا ہے، ہڈیوں کا، معدے کا خیال رکھنا ہے، کیونکہ اس عرصے میں آپ کو دانتوں کا مسئلہ ہو سکتا ہے یا آپ کا جو نظام انہضام ہے وہ تھوڑا ڈسٹرب ہو سکتا ہے. نیند کی کمی بھی رہ سکتی ہے، تو سونے جاگنے کے اوقات بھی آپ نے ٹھیک رکھنے ہیں. اب دیکھیے، مہینے کے شروع میں چاند گرہن بھی ہے، تو 3 مارچ کو اور اس کے آس پاس جو آپ یوں کہہ لیں کہ پہلا پورا ہفتہ ہی آپ کو کوئی سفر نہیں کرنا چاہیے. سفر میں محتاط رہیں، اور اگر مجبوری ہے سفر کرنا تو آپ نے سفر پر نکلنے سے پہلے تمام ضروری جو ڈاکومنٹس ہیں ان کو آپ نے چیک کر لینا ہے. اور ہاں، اس عرصے میں آپ کو کوئی بڑی ڈیل بھی نہیں کرنی چاہیے، کوئی کانٹریکٹ سائن نہیں کرنا چاہیے. 11 مارچ کے بعد آپ کے کوئی قریبی لوگ، قریبی دوست آپ کی زندگی میں کوئی اہم کردار بھی ادا کر سکتے ہیں. وہ شادی شدہ جوڑے جن کے اختلافات یا لڑائیاں جھگڑے چل رہے ہیں، ان کا اپنے کسی قریبی عزیز کی مدد سے وہ رشتہ ٹھیک ہو جائے گا. کسی دوست کی مدد سے یا کسی پارٹنر کی مدد سے صلح ہو سکتی ہے. 15 سے لے کر 18 مارچ تک سیٹرن کا تھوڑا دباؤ رہے گا، تو ان دنوں میں آپ پر سستی تھوڑی زیادہ ہو سکتی ہے، سستی غالب رہے گی. ورزش، ایکسرسائز آپ کو کرنی چاہیے، جاگنگ کرنی چاہیے. 21 مارچ کے بعد آپ لوگوں کے لیے ایک یوں کہہ لیں کہ ذہن کھلنے والا ٹائم شروع ہو جائے گا. نئے لوگ، نئے دوست آنا شروع ہو جائیں گے، نئی ڈیلز ہونا شروع ہو جائیں گی. اور 28 مارچ کو آپ لوگوں کے گھر میں کوئی پارٹی بھی ہو سکتی ہے، کوئی تقریب ہو سکتی ہے، یا کوئی معاملہ ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ کسی گیٹ ٹوگیدر میں جا سکتے ہیں. ویسے مارچ کے مہینے میں آپ کا وہ کام بھی ہو جائے گا جو پچھلے 4 سے 5 مہینوں تک اٹکا ہوا ہے یا لٹکا ہوا ہے. تو ایسے رکے پھنسے کام بھی ہونے شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ. جاتے جاتے دعا ہے اللہ آپ لوگوں کے لیے بڑی آسانیاں لے کر آئے، اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں خوشیاں لائے، خوشحالیاں لائے. یہ جو رمضان کی برکتیں ہیں، اللہ آپ کو یہ برکتیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ آپ کے تمام دکھ دردوں کو خوشیوں میں، خوشحالیوں میں بدل دے. اور آپ جس کام کے لیے دعا کر رہے ہیں، جن کاموں کے لیے آپ کوششیں کر رہے ہیں، اللہ آپ کی تمام جائز حاجات کو، آپ کی کوششوں کو کامیاب کرے. آمین. اللہ آپ کو صحت دے، خوش رکھے، خوشیاں تقسیم کرنے والا بنائے. اور میرے لیے بھی دعا کیجیے گا. اور اگر آپ اپنی ریڈنگ لینا چاہتے ہیں، پرسنل کیلکولیشنز کروانا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ اپنی برتھ ڈیٹیل شیئر کریں گے، اور فیس پے کرنے کے بعد آپ کو تمام ریڈنگز ڈیٹیل میں دے دی جائیں گی. اگین خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے. اللہ حافظ.